بسم الله الرحمن الرحيم. بندے نے گزشتہ رات فجر کی نماز سے قبل خواب دیکھا کہ مدرسے کا ایسا ماحول ہے اور بندہ اس میں طالب علم کی حیثیت سے وضو کر رہا ہے. دوران وضو اور بعد میں داڑھی کے بال ہاتھ میں آتے, وضو کے بعد تقریباً سارے ہی بال نکلتے ہیں, چند بال تھوڑی دیر بعد رہتے ہیں, اور بندن بالوں کو ایک رومال میں جمع کرتا ہے. اس خوف سے اگر کسی منتظم مدرسے نے اعتراض کیا تو انہیں دکھا سکے, کیونکہ آس پاس والے حضرات کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے پانی میں ملاوٹ کر کے علماء و طلباء کے خلاف سازش کی, بندے کو تعبیر عنایت فرمائے. درس میں ہونا, مسجد میں ہونا تو بہت مبارک ہے, لیکن داڑھی کے بال نکل جانے میں افسوس ہوا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ عزت کو کوئی خطرہ پیش آئے. اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو توفیق دی ہے تو اپنی عزت کی حفاظت کے لیے کوئی گائے یا بکرا یا مرغی وغیرہ کا